इस लाइफ में की यानी जेरी कंपोजिशन मैटर एंड एनर्जी नहीं है लाइफ नहीं उस तो केरी डिफरेंस है। सही है वो केड़ी है जेड़ा ना को डिफरेंशिएट करनी लाइफ नहीं तशरीह बहु औखी है। मैं लाइफ को ना एक प्रोग्राम ने तौर पे देखना। सही है आज सारे को जदीद तरमायन ना सब समझ आनी ये सारे लफ्ज़ बन सकने आगा। लाइफ एक स्पेस एंड मैटर ने कायनात ने अंदर एक अलहदा कायनात ने बाउंड्री है जिन ये पूरी कायनात एक प्रोग्राम दे ना डिटरमाइन दे इसने विच फार्मूले हैं इसी प्रिंसिपल हैं इसी असूल हैं इसी नज़्म व ज़ब्त है यानी कि एक प्रोग्राम दे ये कायनात एक प्रोग्राम दे असाखने अल्लाह ताला ने कज़ा व क़दर ने निज़ाम ने तय प्रोग्राम थे उसने तय चलनी उस पर एक पत्ता ही नहीं गिरना जो उसने में गिरना हो यानी उसने हर शय प्रोग्राम है। उसने भी तेरी लाइफ है ना लाइफ नहीं तशरीह नहीं थी नहीं कि मैटर तो एनर्जी ने प्रोग्राम को अलहदा करो ना तो उस मेटाबॉलिज्म जरे ना है मेटाबॉलिज्म एक अलहदा कायनात है एक प्रोग्राम कायनात है जेरे ने विच ये प्रोग्राम ही है कि वो आपको रिप्लिकेट करेंगे। सही है मैटर ने विच इस तरह यूज को नहीं कि आपको रेप्लिकेट कर सके। सही है वो एनर्जी ते वो उसने ला नाल बना है लेकिन जेरा लाइफ ही आपको प्रोग्राम कर गई जेरा अगर लफ्ज़ पे ते गल पे करें ऐसे लिबिडो फ्रेडियन इतने हुन मैं आखना भाई जेरा त्रीजा लेवल है ना ये जरा होमोसेपियंस है ये त्रीजा लेवल है यानी ये जरा लिबिडो है ना फ्रेडियन ह्यूमन जेरे ना फ्रेडियन ह्यूमन वो जरा ह्यूमन ना कंसेप्ट लेना है उसने विच वो लिबिडो सिर्फ सेक्सुअल डिज़ायर तक उस जितना इस्तेमाल किया है ना आज नहीं जदीद फिलासफी जो उस मैंने सिर्फ इस्तेमाल नहीं थी ना सेक्सुअल डिज़ायर वास्ते या सेक्सुअल ड्राइव वास्ते बल्कि वो इस वजह से इस्तेमाल पे थी ना कि सारी ओवरऑल जी टोटल सारी बॉडी है उसने भी साइको एनालिसिस जे लेकर थी ना पे अगर अस दिखा साइको एनालिसिस करा तो जेरे साइकोलॉजिकल लॉ हैं जेरा ने तहत इंसान बिहेव पे करना है रिस्पॉन्स पे करना है रिएक्ट पे करना है वो सारे एक मखसूस गोरेजे या इंस्टिंक्ट नहीं पैदावार है। सही है उसको कुल मिला के होना सा अगर दिखा ना जैसे सा इलो में वेने आए से साइकोलॉजी ने वगैरह उसे बायोलॉजी ने भी मुख्तलिफ जबिलता जेरी को उर्दू चाहना मुख्तलिफ जबिलता तकसीम करें उस पूरी जबिलता को इकट्ठा करके एक प्रोग्राम में करें इसका नाम है लिबिडो वो प्रोग्राम है जरा होमोसेपियंस को रेगुलेट करना है उसने बिहेवियर को रेगुलेट करना है लाइक अदर एनिमल वो लिबिडो नी यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म तो चाह के होमोसेपियंस तक एक लिबिडो है जरा प्रोग्राम करना आना है एवोल्यूशन उसकी वजह तो पई थी नहीं कि वो अपने एनवायरनमेंट ने भी जरा एनवायरनमेंट उसको ख़त्म करना चाहना है उस जरा स्ट्रक्चर कायम किया इस मैटर एंड एनर्जी ने कंपोजिशन उसे कर लेता जी यूनिवर्स बनाई है वो इस लेवल ना अगरचे कि उस मैटर ते एनर्जी वो पहले दो लेवल ही हैं फर्स्ट ते सेकंड ही ते थर्ड लेवल ना लो वो उस लाइफ पर लेकिन एक चौथा लेवल है फोर्थ लेवल मेरा प्रोग्राम है वो प्रोग्राम नहीं उसको ह्यूमन बीइंग सही हुन रोबोसेपियंस एंड होमोसेपियंस रोबोसेपियंस कैसे रोबोसेपियंस ही एक ऐसा बीइंग है जरा प्रोग्राम है यानी वो के करे सी किथे के बिहेव करे सी वो सब कुछ अच्छा प्रोग्राम ते प्रोग्रामर न केरा मैन है प्रोग्राम्ड मतलब जेरी शय प्रोग्राम्ड है वो उसना गैर है जरा उसको प्रोग्राम पे करना है वाह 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 उसना वो गैर है जरा प्रोग्रामर है वो खुद है। सही है
انسان جیسے فریڈم نہیں ایگزسٹنس کرانا چاہوں گا فریڈم نہ ایگزسٹنس پہ کرانا یہ چوتھا لیول ایگزسٹنس اتنے ہیومن بینگ پیدا تھی نے اچھا ہیومن بینگ نے بجائے میں اس کو پرسن ہی آگ سکتا انڈیویژول آگ سکتا ہاں انڈیویژول جتوں پیدا تھی نے یہ تو پتہ ہے بھی ارتقاء نے اگر ارتقاء کو اصل شاگرد جوڑ کے دکھا نا تو میں پہلو پیدا تھی یا ہم پہلو پیدا تھے تمام جانوراں کو تو دیکھ سو جو گروپاں چلانے گروپاں نے بھی یعنی ارتقاء نہ پہلا مرلہ ہی انسانی گروہاں نے اندور میں نہ لے یہ منصور آخر ہے الحق پتہ نہیں آج ریتی وہ تا آگے کہیں کو سمجھ ہی اتری تا جائے گا وہ گر کا لگا چیز ہے وہ بس میں ہے یا ہم فریڈم دیکھو میں وہ گل پہ کرنا یہ اگی گل یہ جی ہوں نا یہ جی تساں دوسری گل کی انڈیویژولزم اینڈ کولیکٹیوزم یہ علیحدہ بحث ہے ارتقاء میں ہے اور ارتقاء ہے بھی میں اگر آج دن تک ہیومن سویلائزیشن نے ایسا ارتقاء کو دیکھا تو وچ میں نہ ارتقاء فرد نہ ارتقاء پولیٹیکلی ایسا اگر ایولیوشن کو دکھا کہ ایسا سیاسی طور پہ سویلائز تھے ہاں تو تساں انڈیویژول رائٹ کو منے سو کہ انڈیویژولزم زیادہ ہوا ہے انڈیویژول نہ رائٹ زیادہ تھی ہے فرد نہ حق زیادہ تھی ہے فرد کو آزادی اختیار زیادہ ڈھی ہے رائٹ زیادہ ڈھی ہے بنسبت اس کو ہم تحلیل تھی انہوں نے وہ میں نے بھی زیادہ ڈھلا ہے نہیں یہ گل پہلے ہو چکی ہے بھئی ہم پہلے ہے گیدرنگ پہلے ہے بات اس تو بعد جلے اسے چرتکات ہونے لگ گئے تو بات وہ گیدرنگ انڈیویژول تے آئی ہے بالکل ایک تے آئی ہے جلے میں آئیے تو بات وہ جڑے گیدرڈ ہن لوگ جڑے کٹھے ہن جڑے جھنڈ ہن جڑے گروہ ہن انہیں یونیکنیس جتوں پیدا تھی یہ جو تو انفرادیت پیدا تھی ہے یہ مطلب میں قدیم نہیں پہلے ہم آئی ہم تو بعد جنہیں میں آئیے تو میں انہوں دا پہلا ارتقاء ہے میں آج تک اسے میں نے ارتقاء تے سویلائزیشن نے ارتقاء ہے کوئی ایسی سویلائزیشن نہیں کھلو سکنی جیری نے میں کون ہوئے کوئی ایسی قوماں نے قائم تھی سکنیاں کتان او جرا ہم جرا میں اے او آزاد ہونے تے ہم ہوئے جرا آزادی نال تساں آپ کو اگلے لیول داخل کرنے آؤ جرا تھوڑی ایگزسٹنس نہ فریڈم نے لیول دیکھو نا میں آگے ایگزسٹنس نہ چوتھا لیول ایک ہم وہ جی چوتھے لیول والی تو ہم آخنے پہ ہو نا کمیونٹی وہ تو چوتھے لیول نہیں نا فریڈم نال قائم پہ تھی اس کو تو ہم نال نہ رلا سکتے جیری نا کہیں انسٹنکٹ نہیں اچھا کہیں پروگرام نہیں کہیں جبر نہیں کہیں سلطنت نہیں ہوں ماڈرن جڑے ازم ہیں انہیں نہیں کوئی وہ شے نے بنیاد دی نا اچھا آخو ایک بھی روبو سیپینز ہے ہی ہومو سیپینز ہے سٹرانگ ہے مثلاً آج تو ایک انسان کس طرح بھائی انسان ایک وڈی صلاحیت انسان نے کہہ رہی ریسلراں کو دیکھنے پہ انہیں ایک بڑی پاور ہے ایسے روبو سیپینز آوے سی جیری نہیں برابر کہیں ریسلر کی پاور ہی کون وڈی وڈی علماء دیتے ہیں سائنس نام دیتے ہیں مملوک بھیج دیتے ہیں جنہیں بڑا انہوں نے علم ایسے روبو سیپینز دیکھیں ایسی پاسبیلٹی ہے کہ انہوں نے دیتی کہنے علم بھی نہ ہوئے اساں آخنے بڑے کلیور ہیں بڑے ترکھے ہیں بھاں پہنے جلدی ہر شے وہ ساری کو ترکھے ہو سکتے ہیں ساری آئی سائٹ کو زیادہ انہوں نے آئی سائٹ ہو سکتی اساں ایک آئی سائٹ نال آنکھ نال دیکھنے ہاں وہ انفراریڈ ہی دیکھے سنتے ریڈیو ویو بھی ساری دیکھے سنتے الٹرا ہر چیز یعنی جیرے سگنل آن نے کوئی چینل ہیں ویڈیو میں نے سارے پڑھ گئے وہ اگر ایون کہ جڑے اساں سارے گلینڈز ہیں جڑے مختلف جذبات دے وچ گلینڈز اپنی او کرے نے او دی ریڈنگ کر گئے تو خوشی غمی
ایکسپریشن تو اصا اس کو پروگرام کرنا ہے نا. اصا اس کو اگر چاہنے ہیں کہ وہ جن ایک فلم میں یہ ہے رجنی کانت نے روبوٹ بڑی پرانی فلم ہے, اس نے بھی جذبات بھرے نا اپنے روبوٹ تو اس نے میری گرل فرینڈ ہوتی اس نے لو تھی بڑا آپ ہیرو ولن بنے بین اسی طرح جی روبوٹ بن جن انسان نے جہاں چیزاں وہ پا دساں فرق کتوں پتہ لگتی جی میں اس لڑے تو پڑھا رہا آتی ہے میرے جملے تو میں آسو پاسو بندے وتے ہو سنتے بندے کوئی سمجھنا سی بندے وتے کے کوئی اور سے وتی ہے. ہاں صوفیہ نامی روبوٹ لڑکی نہ بنایا گئے. ہوں میرے کو سن یاد نہیں 2016 نا واقع ہے 17 یہ 3-4 سال نہیں گل. اس کو کنگڈم آف سعودی عربیہ سٹیزن شپ دی تھی. اس نے باقاعدہ کتنی جگہیں تھے انٹرویو تھے, اس کو لوگ کوشچن تھے کہ بھائی کیا انسان نے برابر اتنا آئی کیو یہ گلیں جان لیے ساریاں جہاں ایک عام آدمی جاننا ہونا ہے اس کو پتہ ہو 1000 اس کو 2 کوشچن نہ پزل جواب دے. اس کو مثلا پزل جواب یہ آ کہ اس کو لوگ پوچھ رہے نا بندے کو مارنا چاہیے تو بھائی بندے کو کل کرے سی کوئی مسئلہ ہو تو اس آ کے بندے کو نہیں مارنا چاہیے. اس کو پوچھا بھائی بندے کو کیوں نہیں مارنا چاہیے تو اس آ کے اس گل میں وہ ہوں پروگرام دے نا اگر پروگرامڈ ہونا جیری اگر ایک میں گل کی بھائی ایجوکیشن جیلے تو انسان نے 4th لیول کو دیکھ سکتا تو ایجوکیشن تھوڑا 3rd لیول پہ نظر آتا کہ بھائی ایجوکیشن ایسے موجود کو جیرا فریڈم رکھے نہیں جیرے کو فری ہونا چاہیے جیرے کو اپنا آپ پروگرامر ہونا چاہیے اس کو تساں کنے پروگرام لکھ رہے ہو. تھوڑی ایجوکیشن کی جی فلاسفی ہے پوری یہ ریوائو تھی سی کسی 21ویں صدی مثلا تو ایجوکیشن کو یہ سمجھنا ہو نا کہ پچھلی نسل ڈیفائن کرے تھی کہ اگلی نسل کنی ہوگی. پچھلی نسل جبران ڈیفائن کرے تھی. یہ ایجوکیشن مین جبران والنٹیئرلی نہیں کہ بھائی اگلی نسل ڈیموکریٹکلی ڈیفائن کرے تھی کہ اصل پچھلی نسل آ رہا یا نہ ہوا یا انہیں تو بہتر ہوا بلکہ ذاتی کہ چلتا پہ کہ پچھلی نسل جڑی ہے تو وہ متعین کرنی پئی کہ نہ کوئی ہونا چاہیے ہونا چاہیے. جب پہلی گل اتنا ہی ہونا تو دیکھنا اسے پوائنٹ تو جی کلاسیکل ایجوکیشن فلاسفی ہے نا وہ 21ویں صدی فیل ہے. صحیح ہے 21ویں صدی نے ایجوکیشنسٹ ہو رہی تھی اس ایجوکیشن نہیں ہو رہی تھی کیونکہ اصا یہ سا کو یہ جلے سمجھ آ گئی ہے کہ جیرے 3rd لیول نہیں ہے ایجوکیشن نہ 3rd لیول ہے وہ ہے جرا روبوٹ کو پتہ ہے تو جی گل نہ روبوٹ کو پتہ ہے اس گل نہ سکھونا یا سمجھونا یا پڑھواؤنا کوئی ایڈا فائدہ ہی کون. صحیح ہے گل لیکن ہیومنز واسطے تو فائدہ ہے نہیں وہ ہوں گل پہ کرنا بھائی ڈفر کتوں روبوٹ کو تو چلو فیڈ کر دیتا ہے لیکن ہوں ایک ہیومن جو ہے اس کنے بہت ساری چیزاں ویکیپیڈیا تے سرچ کرے نے ہوں یہ تو ایک روبوٹ ہے نا شاید صاحب کو نہیں پتا تو اس کو پتہ ہے اس کنے ایک ڈیٹا پہ ہے لیکن اس کو آپ کو تو پتہ ہی کوئی نہیں میرے کو کیسے تو پتہ ہے. میں وہ گل پہ کرنا نا بھائی اگر اساں پروگرامر نہ ہوا اساں ساری پروگرام اساں ہی تے بہنا نا بھائی اساں اس کو تاں یوز کرے نا جو اساں فریڈم رکھے نا اس نہیں نسبت لیکن جیری اساں فریڈم جیری نے دعویٰ اساں پہ کرے نا کہ ساری فریڈم ہے اسی کو فریڈین ہیومن بینگ جیرے فریڈین لیبیڈو نے چیک کرینا تو وہ تھوڑی فریڈم جیری ہونی پروگرام ہونی جیرا ہومو سیپینز ہے وہ پروگرام ہے
उसने कैपेसिटियाँ रोबो सैपियंस तो घट है, उससे लेवल एग्जिस्टेंस है कैपेसिटी की गल क्वालिटी की गल पे करना। जिन्हें अगर मिसाल देती मैं आवाज़ नहीं जा भजन नहीं जा वो दौड़ने च सारे तो तरीका हो सकना है। तो बहुत सारे काम हैं जेरे असा करने आते वो सारे तो तरीके हो सकते हैं, उभरी सकने सोनी सकने। जितना सारा मैं आज ने दौर चंगे पहले बंदा को देखना उसने उन्होंने बराबर हो सकते हैं उस जाते, लेकिन चूँकि वो प्रोग्राम दें फ्रीडम को उन्होंने फ्रीडम को इंसान प्रोग्राम हो रही है तो प्रोग्राम दी है। इसने जेरे वीडियो ना प्रोग्राम है ना जेरे इसनी बॉडी ते असर करे ना बॉडी ने विच एक इंडिविजुअल पैदा थी ना पे एक पर्सन पैदा थी ना पे ये फोर्थ लेवल है, ये फोर्थ लेवल है। ये फ्रीडम नाल पैदा, ये फ्रीडम नाल पैदा थी। लेकिन जरा होमो सैपियंस है ना वो लिबिडो उसने एक प्रोग्राम है जेरे ने तहत वो हर किस्म ना बिहेव करेंगे। उसने सब जज्बात उसने खुशियाँ गमियाँ जेरी उसने कैपेसिटियाँ वो सारा, क्योंकि थोड़ी जी साइकी है ना साइकी यही दूजी एनिमल तो अपग्रेड शे जी इंसान ने भी जिस इंसान अशरफुल मखलूकात है। इंसान एक ऐसी है कि साइकोलॉजिकल इवेंट तेरा गुजरना है थारे इसको इवेंट आखना है। मतलब साको असा कहीं भी गल तो ना कुछ तो कुछ फील करे नहीं पाए, बिल्कुल ऐसे जैसा गुस्सा पे फील करना, जैसा बोरियत फील पे करना, जैसा खुशी पे फील करना, इन कुछ कैफियत जेरी ना है ये जी कैफियत असा फील पे करना ये साइकोलॉजिकल इवेंट है। ऐसे ही है ये इवेंट कितों पैदा थी ने और असा इन इवेंट ने तय तक रिस्पॉन्स पैदा करने बिहेव करने। फॉर एग्जाम्पल आखने को साथ चढ़ा खला के ब्लड प्रेशर आई थी खला तू संगे ब्लड प्रेशर आई थी खला उन्हें वो सही चढ़ा कर हूँ डू कम थी ने वो से चढ़ तो ब्लड प्रेशर आई थी ने ये ब्लड प्रेशर हाई थी हूँ तो वो चाड़े ने इवेंट पैदा थी ना उसने मुताबिक लिबिडो इस प्रोग्राम ना है। फ्राइड पूरी गल इस रीत नहीं आखी जिन्हें मैं पे आखना फ्राइड तो उसको सारे थोड़ा जरा प्रोग्राम है उसको सेक्सुअल डिजायर घट सकता है। ये जरा दूसरा इंसान है सार तरह ह्यूमन है जरा फ्रीडम ना है इसको अपोजिट ही आख सकते हो नहीं अपोजिट ट्रांसेंडेड। अच्छा ये यानी फोर्थ लेवल है ना ये उन्हें पिछले अच्छा पिछले सारे लेवल हो पिछला बहुत सारा विच है फोर्थ लेवल एक तो एग्जिस्ट पे करने आओ तो थोड़े नालों पिछले त्राई लेवल ही है। एक ऐसी यूनिवर्स एग्जिस्ट करे सो जेरी स्पेस ते मैटर नहीं टाइम नहीं बनी हुई है। अच्छा मैटर नहीं बनी हुई है तो एनर्जी नहीं बनी हुई है। ठीक है ऐसी लाइफ ते सवारी करे सो जेरी लिबिडो प्रोग्राम दे ते लिविंग बॉडी है उसने उते तो अपना सफ़र करे था। लेकिन उसे चौथे किस्म ने लेवल पैदा थी तो वो होमो सैपियंस तो ह्यूमन बीइंग है तो वो सिवा इंडिविजुअलिटी ने पैदा नहीं थी। अगर तुसा पहली आ रहे तुसा आखो ना हम जो पैदा थी हम जे रहे हो ये पैदा कर दे थी कि कैसा इंसान जरा प्रोग्राम हो ही नहीं सकना क्यों कम्युनिज्म को नहीं मना वेना। हाँ इस गलो कि वो फरोदरी आज़ादियों को ख़त्म करने ते हर शय को प्रोग्राम करना चाहते हैं। इंसान पूरे को प्रोग्राम करना चाहते हैं तो इंसान करें प्रोग्राम नहीं थी अगरचे के इज्तमा ज़माने सल्तनत प्रोग्राम और गुजर गई हैं तो प्रोग्राम नस्ल अगली नस्लों को प्रोग्राम करना गुजर गई हैं। लेकिन उन्हीं ने भी सदियों ने भी ऐसे अफराद पैदा थी मेरे प्रोग्राम हो रहा मेरे प्रोग्राम नहीं थी ये
روبو سیپینز ہومو سیپینز ایک کا لیول ہیں، ایک نیچر نہیں تخلیق ہے، ایک انسان نہیں تخلیق، انہیں تو ہر سے خدا نہیں تخلیق، لیکن میرے ظاہر تے فیکٹر انہوں نے میں گل کر بھئی ایک نیچر بھی تو نکلا ہے، میٹر تے انرجی نے وچ لائف اس کو پروگرام کیتا ہے، اس نے پروگرام نہ نام لائف ہے، اس سافٹ ویئر نہ نام لائف ہے، اس سافٹ ویئر رائٹ کرنے والا اللہ تعالیٰ نے ذات ہے، جیری وہ طاقت ہے اس کا نام نیچر ہے، وہ انرجی جیری اس کو پروگرام کرے نہیں پئی، قلم تے جیری لگنی پئی ہے تے قلم لکھے نہ پہ سافٹ ویئر والقلم وما یسطرون، قسم ہے قلم کی اور جو کچھ لکھا جاتا ہے۔ لیکن انسان نے کو جلے ذمہ داری اتنے آنی ہے فریڈم ایک تکلیف دے تے ذمہ دار رانا تے، لیکن یہ ہوئی انسان نہ ہونے تو شروع تھی نہیں جیرا اس نے ہیومن ہیومن ہونا، ہیومن ریالٹی، ہیومن حقیقت واقعیت